جدید قوم پرستی زبانی سٹھکا ودھیک کتابن جے خالق سیاسی مفکر تعلیمدان سائیں جی ایم سید جی اج 114 سالگرہ منائی پی رہے سید جی زندگی اے جدید جی جی حوالے سان پیش آہے سنجا سید جی ہی رپورٹ جدید قوم پرستی جے بانی غلام مرتضیٰ عرف سائیں جی ایم سید 17 جنوری 1904 تے سندھو دریا جی ساڈے کپ تے واقع شہر سن میں جنم ورتو جی ایم سید مائٹن کے ہکی اولاد ہو شروعاتی تعلیم لائے کے سن جے سندھی اسکول میں داخلہ ڈیاری وئی پرائمری تعلیم دوران فارسی عربی جی اوائلی تعلیم حاصل کرن بعد سید انگلش جی تعلیم نوشر و فیروز جے مدرسے ماں حاصل کئی سائیں جی ایم سید جے خاندان میں کو بھی مرد ملکیت جے سنبھال لائے نہ ہو جن کرے 9 سالن جی عمر میں سندس شادی کرائی وئی سائیں جی ایم سید 1930 میں جمشید مہتا سان گڈجی ہاری کمیٹی جو بنیاد رکھو جڑے تے سید سندھ کے بمبئی کا دھار کرے ریاستی حیثیت دین لائے وہ جدوجہد میں حصہ ورتو سائیں جی ایم سید کانگریس میں ہوجن باوجود سر حاجی عبداللہ ہارون علاوہ سومرے ائی بین سان گڈجی سندھ اتحاد پارٹی ٹھائی جے جو مقصد سندھ کے خوشحال ائی خود مختار بنائن ہو 1940 میں سندھ جے تعلیم جے وزیر ہون دوران سائیں علامہ قاضی جی سربراہی میں کمیٹی ٹھائی جے سندھ یونیورسٹی قائم کرن جی سفارش کئی سائیں جی ایم سید مسلم لیگ جے پلیٹ فارم تا 3 مارچ 1943 تے سندھ جی قانون ساز اسمبلی میں پاکستان جے قیام جی قرارداد پیش کئی جے کا منظور کئی وئی سید آزادی جی تحریک میں مسلم لیگ میں بھی رہو ان وقت سندس ملاقات سوریہ بادشاہ سان بھی تھی پاکستان ٹھہرن کا پوئے ون یونٹ ٹھہرو تو ان خلاف سید بھرپور جدوجہد کئی جدید قوم پرستی جے بانی سائیں جی ایم سید سندھی قوم پرستی صوفیزم تاریخ توڑے اسلامی فلسفے جے حوالے سان وڈو کم کیو سائیں جی ایم سید جے کنے ایک لفظ میں چہجے تا سائیں جی ایم سید سندھ جو قومی رہبر ہے سیاسی حوالے کھا ڈٹھو ونے تا سجی زندگی سندھ جی سیاست کئیں سندھ جے مفاد جی سیاست کئیں کیڑی بھی پارٹی میں ہوجے کتھے بھی ہوجے سندس سیاست سندھ جے وجود لائے ہوئی سندھ جی دھرتی لائے ہوئی سندھی بولی بقا لائے ہوئی سندھی ثقافت جے بقا لائی سیاسی حوالے سے ہوجے یا سائیں جی ایم سے جو قلم ہوجے یا سائیں جی ایم سے جی اتھنی ویڑھی ہوجے رہنی کرنی ہوجے روایتوں ہوجن جکا بھی شے ہو جے ان میں صرف ہے صرف سندھ نظر اچے تھی سائیں جی ایم سیٹ 30 سال کا متھے جیل کٹیو ان مال نہ سائیں جی ایم سیٹ کدے جھکیو نہ وکامیو نہ کمپرومائز کیا نہ ہی وری کدے ضمانت کرائیں سید سٹھ کا ودھی کتاب لکھیا جن میں جنم گزارم جنسی جیے ڈٹھو آہے منہ دیارے دل داستان محبت جدید سیاست جا نورتن ساہر جا سنگار پیغام لطیف سندھو جی سانیا ائی بیا کتاب شامل ہیں مختلف وقتن تے زندگی جا 30 وریا قید ائی نظر بندی میں گھاریندر سائیں جی ایم سید 25 اپریل 1995 میں 91 ورین جی دمار میں لاڈانو کرے ہو میں